शेर नंबर 7 है, अगर आमाल अच्छे हों तो पाओगे बड़े दर्जे, समझ लो इम्तिहान इस दार फानी में तुम्हारा है। आमाल का माना होता है काम। इस शेर में शायर दुनिया की सबसे बड़ी सच्चाई को बयान करते हुए कहता है कि अगर तुम्हारे आमाल अच्छे हैं तो तुम्हें इसका बहुत बड़ा अजर मिलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। जी बेटा, इस वीडियो में हम उर्दू यकसा कौमी निसाब 2022 के मुताबिक क्लास 6 के लिए इसके मुश्किल अल्फाज के मैनी जो सबक के शुरू में दिए गए हैं, उसके बाद पूछे जाने वाले ठहरें और बताएं और सोचें और बताएं के सवाल और जवाब होंगे। इसके अलावा मरकज़ी ख्याल होगा इस नज़म का, इसके अलावा इस नज़म का खुलासा होगा और आखिर में तमाम अशार की तशरीह मुकम्मल तफसील के साथ की जाएगी। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन भी दबा दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। इस वीडियो के मुतल्लिक अगर किसी किस्म का सवाल हो या कोई चीज़ की आपको समझ ना आए तो लाजमी कमेंट्स करें, इंशाल्लाह आपको उसका जवाब दिया जाएगा या नई वीडियो बनाकर आप लोगों को समझा दिया जाएगा। तो सबसे पहले है सोचें और बताएं, जिसमें पहला सवाल है अल्लाह ताला ने यह कायनात किस मकसद के लिए पैदा की है। तो इसका जवाब है कि अल्लाह ताला ने यह कायनात हमारे लिए बनाई है ताकि हम इसे जानें और इसकी इबादत करें। दूसरा सवाल है अगर हवा ना होती तो क्या होता है। जवाब है अगर हवा ना होती तो कोई जानदार जिंदा न रहता और दम घुटने से मर जाता। इसके बाद है अल्फाज के मैनी है, रोशन का मैनी है उजाला करने वाला, ज़बान का मैनी है नतक या गुफ्तगू, खालिक का मैनी है पैदा करने वाला, सनत का मैनी है कारीगरी और माबूद का मैनी है इबादत के लायक, कुव्वत का मैनी है ताकत और सहारा का मैनी है ढाल या मददगार, कुदरत का मैनी है ताकत और इंतज़ाम का मैनी है मुनज़्ज़म करना और जिलाया का मैनी है ताजगी बख्शना। इस नज़म को लिखा है अकबर अलाहाबादी ने और ठहरें और बताए में सवाल है मबूद बरहक से क्या मुराद है। तो इसका जवाब है हकीकी मबूद जो हमेशा से है और हमेशा रहेगा। दार फानी का क्या मतलब है। तो जवाब है कि ये दुनिया आर्जी ठिकाना है और इसे एक दिन ख़त्म हो जाएगी। इसके बाद है मरकज़ी ख्याल, अल्लाह ताला इस दुनिया का खालिक और मालिक है। दिन रात के बनने, मौसमों के बदलने और हवाओं के चलने पर इसी की दस्तरस है। हमें चाहिए कि हम उसी खुदा वाहद की हमद और तस्बीह बयान करें। खुलासा है इस नज़म का कि अल्लाह ताला का नाम बहुत प्यारा और पुरनूर है। इस नाम से दिल को कुव्वत, ज़बान को सहारा मिलता है। अल्लाह ताला ज़मीन व आसमान का खालिक मालिक है। इसने दुनिया को बहुत खूबसूरत चीज़ों से सजाया है। मैदानी इलाकों में हवाएं चलती हैं तो समुद्रों में पानी की लहरें उठती हैं। मौसम अपने वक्त पर बदलते हैं। उसकी निगरानी से बाहर कायनात की कोई चीज़ नहीं। वो बादशाह है, किसी की जुर्रत नहीं कि इसकी मर्जी में दखल दे। अल्लाह ताला हमारा हकीकी माबूद मतलब असल इबादत के लायक है। हमें इसकी इबादत करनी चाहिए। अगर हम अच्छे अमाल करेंगे तो जन्नत में जाएंगे। ये दुनिया एक इम्तिहान की जगह है। अल्लाह ताला ने हमें जिंदगी दी, वो ही हमें मौत देगा। उसके हुक्म से दिन और रात छोटे और बड़े होते हैं। आसमान का हर सितारा उसी के हुक्म का ताबे है। इसके बाद होगी अशार की तशरीह। शेर नंबर 1 है कि खुदा का नाम रोशन है, खुदा का नाम प्यारा है, दिलों को इससे कुव्वत है, ज़बां को इससे सहारा है। इस मुश्किल अल्फाज हैं। रोशन का मैनी है उजाला करने वाला, कुव्वत का मैनी होता है ताकत, सहारा का मैनी है मददगार या ढाल। तशरीह है इस शेर की कि इस शेर में शायर अल्लाह ताला के नाम की तारीफ बयान करते हुए कहता है कि अल्लाह ताला का नाम बहुत नूर वाला और प्यारा है। अल्लाह ताला का नाम इस दुनिया में सबसे ज़्यादा लिया जाता है क्योंकि वो हमारा खालिक मालिक है। हमारे दिलों को इससे ताकत मिलती है और ज़बान इस नाम के लेने से भी थकती नहीं। जब हम कोई परेशानी होती है तो हम अल्लाह ताला को पुकारते हैं और हमें यकीन होता है कि अल्लाह ताला हमारी परेशानी दूर कर देगा। दूसरा शेर है खुदा ही है ज़मीन आसमां का खालिक मालिक, उसकी कुदरत और सनत ने आलम को संवारा है। मुश्किल अल्फाज है। खालिक का मैना है पैदा करने वाला, मालिक का मैना है हाकम, कुदरत का मैना है ताकत, सनत का मैना है कारीगरी और आलम का मैना है दुनिया या कायनात। तशरीह है
اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس زمین و آسمان کو بنانے والا ہے، وہ اس کائنات کا مالک ہے، اس کی قدرت سے اس دنیا میں خوبصورتی نظر آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو دلکش بنانے کے لیے اسے ستاروں اور چاند سے سجایا ہے، زمین کو درختوں، پھولوں، ندیوں، دریاؤں وغیرہ سے سجایا ہے۔ غرض اس دنیا کو اللہ تعالیٰ نے بہت خوبصورتی سے بنایا ہے۔ تیسرا شعر ہے، تماشا اس کی قدرت کا برو بحر میں ہر دم، ادھر موجیں ہوا کی ہیں، ادھر پانی کا دھارا ہے۔ تماشا کا معنی ہوتا ہے کرتب، بر کا معنی ہوتا ہے خشکی یا زمین، موجیں ہیں لہریں، دھارا ہے بہاؤ، اور بحر کا معنی ہے سمندر۔ تشریح ہے، اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا مظاہرہ خشکی اور سمندر میں ہر وقت نظر آتا ہے۔ میدانی علاقوں میں ٹھنڈی اور گرم ہوا چلتی ہے، اناج، پھل اور سبزیاں پیدا ہوتی ہیں، پہاڑ، وادیاں، پھول اور جھیلیں عجب سما پیدا کرتی ہیں، اور جب سمندر پر نظر ڈالیں تو اللہ تعالیٰ کی الگ ہی قدرت نظر آتی ہے۔ پانی کی تیز لہریں، بڑی بڑی مچھلیاں، مگرمچھ اور دوسری آبی مخلوقات کو دیکھ کر بنانے والے کی قدرت کا اندازہ ہوتا ہے۔ شعر نمبر 4 ہے، اسی کے انتظام و حکم سے موسم بدلتے ہیں، وہی ہے وقت پر جس نے ہواؤں کو ابھارا ہے۔ مشکل الفاظ کے معنی ہے، انتظام کا معنی ہوتا ہے منظم کرنا اور ابھارا کا معنی ہے جلایا۔ تشریح ہے، اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں موسم بدلنے کا انتظام بھی کیا ہے، موسم اپنے وقت پر آتے جاتے ہیں، ہوائیں اپنے وقت پر چلتی ہیں۔ گرمی کے موسم میں شدید ہبس کے بعد آندھیاں آتی ہیں، گرم ہوا کے جھکڑ چلتے ہیں، یہ نظام اللہ تعالیٰ کے حکم سے چل رہا ہے۔ 5 نمبر شعر ہے، کوئی ذرہ نہیں عالم میں اس کے علم کے باہر، جو مرضی اس کی ہے دخل اس میں دے یہ کس کو یارہ ہے۔ مرضی ہوتا ہے رضا اور دخل کا معنی ہوتا ہے رخنا اندازی، یارہ کا معنی ہوتا ہے جرت یا مجال۔ تشریح ہے شعر کی، اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ اس دنیا میں کوئی بھی چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی اللہ تعالیٰ کے علم سے باہر نہیں، وہ سب جانتا اور باخبر ہے۔ اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بغیر پتہ بھی نہیں ہل سکتا، کسی میں اتنی جرت نہیں کہ وہ اس کے بنائے ہوئے معاملات میں دخل دے، اور جس چیز کا وہ ارادہ کرتا ہے وہ ہو جاتی ہے۔ 6 نمبر ہے، کرو اطاعت خدا کی بس وہی معبود برحق ہے، اس کی شان یکتائی جہاں میں آشکارا ہے۔ طاعت کا معنی ہوتا ہے عبادت یا بندگی، معبود برحق حقیقی خدا، یکتائی کا معنی ہوتا ہے ایک ہونا، آشکارا کا معنی ہے ظاہر ہونا۔ تشریح ہے، شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی صفتیں بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہمارا حقیقی معبود ہے، وہ واحد ہے، اس دنیا میں اس کے واحد ہونے کی حقیقت سب پر عیاں ہے۔ کائنات کا نظم و ضبط اسی نے سنبھالا ہوا ہے، اسی لیے اس کی عبادت ہم سب پر فرض ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی عبادت کے لائق ہے اور وہی قدرت والا ہے۔ شعر نمبر 7 ہے، اگر اعمال اچھے ہوں تو پاؤ گے بڑے درجے، سمجھ لو امتحان اس دار فانی میں تمہارا ہے۔ اعمال کا معنی ہوتا ہے کام، درجے کا معنی ہوتا ہے رتبے، اور دار فانی ہے دنیا یا ناپائیدار جگہ۔ تشریح ہے، اس شعر میں شاعر دنیا کی سب سے بڑی سچائی کو بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اگر تمہارے اعمال اچھے ہیں تو تمہیں اس کا بہت بڑا اجر ملے گا، اور اگر تمہارے اعمال برے ہوئے تو تمہیں آخرت میں اس کی سزا ملے گی۔ یہ زندگی ایک دن ختم ہو جائے گی، یہ دنیا عارضی مقام ہے جہاں پر ہم نے اعمال کرنے ہیں، یہ دنیا امتحان کی جگہ ہے، اور یہاں ہم جو کریں گے اس کا اجر ہمیں آخرت میں ملے گا۔ 8 نمبر شعر، وہی دنیا میں ہے اس کی زندگی و موت کا خالق، ہر ایک کو اپنی مرضی سے جلایا اور مارا ہے۔ خالق کا معنی ہوتا ہے پیدا کرنے والا، مرضی کا معنی ہوتا ہے رضا، جلایا کا معنی ہوتا ہے تازگی بخشنا، اور مارا کا معنی ہے ختم کیا۔ تشریح ہے، اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہمیں زندگی دیتا ہے اور وہی ہمیں موت دے گا، اس کی مرضی ہے جس کو چاہے طویل عمر دے اور جس کو چاہے کم عمر میں اٹھا لے۔
جس پھول کو چاہتا ہے تازگی دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ختم کر دیتا ہے۔ یہ اسی کی حکمت اور قدرت ہے کہ زندگی اور موت کو تخلیق کیا ہے۔ 9 نمبر شعر، اسی کے حکم سے ہے دن رات میں یہ کمی بیشی، اسی کے حکم کا تابع فلک پر ہر ستارہ ہے۔ کمی بیشی، کم یا زیادہ ہونا، تابع کا معنی ہے فرما بردار یا پابند، فلک کا معنی ہوتا ہے آسمان۔ تشریح ہے، اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتے ہوئے کہتا ہے کہ رات اور دن کے چھوٹے اور بڑے ہونے میں اسی کا حکم کار فرما ہے۔ آسمان پر چمکنے والا ہر ستارہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے قائم و دائم ہے، اور آسمان پر نکلنے والا ہر ستارہ اللہ تعالیٰ کے حکم کا پابند ہے۔ تو عزیز طلباء، یہاں پر اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اس ویڈیو میں کسی قسم کا کوئی سوال ہو یا کسی چیز کی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو اس کا پورا رسپانس دیا جائے گا۔ تو ویڈیو کو لائک کر لیں، چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، بیل بٹن بھی دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ملتا رہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اپنا بہت سا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔